शाबाश अरशद नदीम, सब्ज हलाली परचम दुनिया भर में बुलंद कर दिया। पाकिस्तान ने 40 साल बाद ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीता। अरशद नदीम ने ओलंपिक्स की तारीख का नया रिकॉर्ड भी कायम कर दिया। फाइनल राउंड में सबसे लंबी जैवलिन थ्रो फेंक दी। 92.97 मीटर लंबी थ्रो का ओलंपिक्स रिकॉर्ड बन गया। अरशद नदीम का कहना है ये उनका दिन था और थोड़ी सी गलती ना करते तो इससे भी दूर थ्रो कर सकते थे। उनका नीरज भाई से सेहतमंदाना मुकाबला सरहद के दोनों जानिब नौजवानों को मेहनत और जीत की तरगीब देगा। वो गोल्ड मेडल जीतने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। ट्वीट में कहा, बड़े फख्र के साथ अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ। वालिदैन और पूरी कौम की दुआओं के साथ था, सबका शुक्रिया। अरशद नदीम की वालिदा का कहना है, अल्लाह के करम और पूरी कौम की दुआओं से कामयाबी मेरे बेटे का मुकद्दर बनी। अवाम का ख्वाब पूरा हुआ और पेरिस की फ़ज़ाओं में पाकिस्तान का झंडा बुलंद हुआ। मेरे बेटे ने कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। नीरज चोपड़ा की कामयाबी पर भी खुशी है, इसके लिए भी नेक तमन्नाओं का इजहार करती हूँ। उधर अरशद नदीम ने अपनी तारीखी कारकर्दगी से भारत में भी दिल जीत लिए। नीरज चोपड़ा की वालिदा सरोज देवी ने मीडिया से बात करते हुए कहा, सिल्वर मेडल पर बहुत खुश हूँ, गोल्ड जीतने वाला भी मेरा बेटा ही है। इन्होंने दुआएं की भी मैं शुक्रगुजार करती हूँ कि इन्होंने मेरे बेटे के लिए दुआएं मांगी और दुआएं की मेरे बेटे से ज़रूरत सी और मेरे बेटे ने मेडल जीता और मेडल जीत के पाकिस्तान का नाम रोशन किया और पाकिस्तान का झंडा हिलाया। जीत का जश्न है, मनाया तो जाएगा। अभी आपको लिए चलते हैं मियां चुनों में अरशद नदीम के घर, जहाँ पे जश्न का समा है। हमारे नुमाइंदे शहबाज बज़मी हमारे साथ मौजूद हैं, डिटेल उनसे ले लेते हैं। शहबाज बज़मी बताएगा क्या मनाजिर है यहाँ पे। ओलंपिक्स की 118 साल तारीख का रिकॉर्ड तोड़कर अरशद नदीम ने गोल्ड मेडल पाकिस्तान के नाम कर दिया। पाकिस्तान की आवाम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। 8 अगस्त 2024 पाकिस्तानी तारीख में एक सुनहरी हरूफ से लिखा जाएगा। अरशद नदीम के घर शाम से ही लोगों का जम गफीर इकट्ठा होना शुरू हो गया। इस फाइनल मैच को देखने के लिए जो अहले गिरदोनवा के दह से लोग और शहर से कसीर तादाद में लोग जमा हो गए और फाइनल मैच को देखने के लिए अरशद नदीम के अहले खाना की तरफ से बड़ी स्क्रीन का एहतमाम किया गया। मैच शुरू हुआ, अरशद नदीम के लिए लोगों की दुआओं का सिलसिला मज़ीद तेज़ हो गया। यूं ही अरशद नदीम की विक्ट्री का ऐलान हुआ, शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया, मिठाइयाँ तकसीम की गई, ढोल की थाप पर भंगड़े डाले गए। अरशद नदीम की वालदा ने सजदे में सर रख कर अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया और अरशद नदीम की वालदा का ये कहना था कि मेरे बेटे की कामयाबी में अल्लाह का फजल और पूरी कौम की दुआएं शामिल हैं। बिल्कुल यकीनी तौर पर शहबाज, आपका शुक्रिया, आपने आगाह किया। अरशद नदीम ने पेरिस ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीतकर कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म, सर्विसेज चीफ्स और वज़रा आला ने मुबारकबाद दी। उधर गवर्नर पंजाब ने अरशद नदीम को 20 लाख रुपए देने का ऐलान किया है। मुल्की सियासी और अस्करी क़यादत की अरशद नदीम को शाबाश। सदर ममलिकत आसिफ जरदारी ने कहा, अरशद नदीम आप पूरी कौम का फख्र हैं, आपकी जीत पूरी कौम की जीत है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पैगाम में कहा, अरशद नदीम ने मुल्क को बहुत खूबसूरत तोहफा दिया है। 90 से ऊपर सर, बहुत मुबारक हो सर, पाकिस्तान जिंदाबाद। मुसल्लह अफवाज, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स ने मुबारकबाद दी। मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और CJCSE ने कहा, अरशद नदीम ने गोल्ड मेडल जीतकर तारीख रकम की है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने कहा कि अरशद नदीम ने पेरिस ओलंपिक्स 2024 में गोल्ड मेडल जीतकर कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं, अरशद नदीम ने गोल्ड मेडल ही नहीं कौम के दिल भी जीते। वज़ीर आला सिंध की भी अरशद नदीम को मुबारकबाद। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा, जैवलिन मुकाबलों में अरशद नदीम का थ्रो का रिकॉर्ड काबिल तारीफ है। पूरे कौम और अवाम की तरफ से मैं अरशद नदीम साहब को मुबारकबाद देना चाहूँगा। शानदार कामयाबी पर अरशद नदीम पर इनामात की बारिश हो गई। सिंध हुकूमत ने कौमी एथलीट के लिए 5 करोड़ रुपए जबकि गवर्नर सिंध ने 20 लाख रुपए के इनाम का ऐलान किया है। मेयर सखर अरसलान इस्लाम शेख ने अरशद नदीम के लिए सोने के ताज का ऐलान किया। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक, चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रजा गिलानी, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज, राना सनाउल्लाह, बैरिस्टर शैफ और खालिद मकबूल सिद्दीकी ने भी अरशद नदीम को मुबारकबाद दी।
خادم اعلیٰ پنجاب یوتھ سپورٹس فیسٹیول کے ثمرات آنا شروع ہو گئے۔ پیرس اولمپکس میں ارشد ندیم کی کامیابی پر وزیر اعظم شہباز شریف کا رد عمل بھی سامنے آیا۔ کہا ارشد ندیم جیسے نوجوان کو دریافت کرنے کے لیے اللہ نے مجھ ناچیز کو وسیلہ بنایا۔ کراچی میں خطاب کرتے ہوئے بولے کہ پاکستان نے 40 برس کے بعد اولمپکس میں گولڈ میڈل جیتا۔ وقت آ گیا کرکٹ، ہاکی اور دیگر کھیلوں کو بھی فروغ دینا ہوگا۔ would all like to congratulate our hero Arshad Nadeem having won gold medal, and this is an achievement Pakistan has attained after a gap of 40 years. Now it's time to revive our dormant cricket. लेस्को चीफ की पेरिस ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीतने पर अरशद नदीम को मुबारकबाद। चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को इंजीनियर शाहिद हैदर कहते हैं अरशद नदीम ने मेडल जीत पूरी कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया। ارشد ندیم کی کامیابی نہ صرف لیسکو بلکہ پوری قوم کی کامیابی ہے۔ ارشد ندیم کی محنت اور لگن نوجوانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ قومی اسمبلی میں ارشد ندیم کو بھرپور خراج تحسین۔ قومی ایتھلیٹ کو سول ایوارڈز دینے کی قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ اسپیکر ایاز صادق بولے پاکستان نے جیولن تھرو کے کھیل کے فروغ کے لیے ارشد ندیم کی خدمات قابل ستائش ہیں۔ یہ بھی کہا کہ پوری قوم کو ارشد ندیم پر فخر ہے، ملک و قوم کا نام انہوں نے روشن کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ارشد ندیم کے لیے 10 کروڑ روپے انعام کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا میاں چودھری میں ارشد ندیم کے نام سے منسوب سپورٹ سٹی بنانے کا اعلان بھی سامنے آیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا اولمپکس میں نیا ریکارڈ بنانا ارشد ندیم کی محنت، لگن اور قومی جذبے کا ثبوت ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ارشد ندیم کے لیے 10 کروڑ روپے انعام کا اعلان۔ ملک کو آئینی بحران کی طرف دھکیلنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ ایک ادارہ پارلیمنٹ میں بار بار مداخلت کرتا ہے۔ جوڈیشری کا ادارہ اتنا قابل ہے کہ ڈیم بھی بنا سکتا ہے، عدلیہ انصاف دلاتی ہے اور مہنگائی کا بھی مقابلہ کر سکتی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ کہا اپوزیشن لیڈر بتائیں پی ٹی آئی سے بلے کا نشان میں نے چھینا؟ انہیں وہ دیا گیا جنہوں نے مانگا ہی نہیں۔ سیٹیں ایسی دی گئی جیسے کوئی ٹافی ہو۔ ملک معاشی بحران سے گزر رہا ہے مگر یہاں نفرت کی سیاست عروج پر ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کی تقریر کے دوران اپوزیشن کی جانب سے شور شرابہ کیا گیا۔ پاکستان کی سیاست میں ایک سٹارم ان ٹی کپ کو ایک فل بلون کانسٹیٹیوشنل کرائسس میں تبدیل کیا جا رہا ہے، اور یہ کرائسس کا ذمہ دار نہ آپ ہو جناب اسپیکر، نہ میں ہوں، نہ وزیر اعظم، نہ اس ہاؤس میں کوئی بیٹھا ہوا شخص۔ This is a crisis of the judiciary, by the judiciary and for the judiciary. ایک ادارہ اس ادارہ میں بار بار مداخلت کرتا ہے۔ ہمارا جوڈیشری اتنا اہل، اتنا کامیاب، اتنا قابل کہ وہ انصاف بھی دلواتے ہیں، ڈیم بھی بناتے ہیں، اور جناب اسپیکر مہنگائی کا مقابلہ بھی کر سکتے ہیں۔ وہ تو سموسے اور ٹماٹر کی قیمت بھی ادا کر سکتے ہیں، طے کر سکتے ہیں۔ ہمارا جوڈیشری اتنا زبردست ہے جناب اسپیکر۔ اب قائد حزب اختلاف سے پوچھے کیا میں نے آپ کا بلا چینا تھا؟ اس فیصلہ نے ایک مرا ہوا سیاسی جماعت جن کا الیکشن کا کیمپین کا نہ سر و پیر تھا، ان کو عین وقت میں ایسے فائدہ دیا کہ پورا جماعت جو ہے وہ موبلائز ہو گیا۔ امام مسجد نبوی کی موجودگی میں سیاسی باتیں نہیں ہونا چاہیے تھیں۔ بلاول بھٹو کی سیاسی تقریر کے خلاف اپوزیشن اور حکومتی ارکان متفق۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا سعودی مہمان آئے ہیں لیکن بلاول بھٹو نے سیاسی باتیں کی۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا سعودی عرب کو سب سے پہلا دوست سمجھتے ہیں۔ آج امام مسجد نبوی یہاں موجود ہیں، ہمیں دونوں ممالک کے تعلقات اور بقائے باہمی پر بات کرنا چاہیے۔ جناب اسپیکر، میں ہاؤس کے تقاضوں کو جانتا ہوں۔ الحمدللہ ہمارے مہمانان کرامی اسٹیمڈ گیسٹ آئے ہوئے ہیں۔
بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن میرے پاس بہت بات ہے. ہمارے اسٹیم گیسٹ ہیں, بات ہوتی ہے ٹو دا پوائنٹ, بات ہوتی ہے آنرنگ آر گیسٹ. وہ بات ہوتی ہے بلاول بھٹو زرداری باوجود اس کے کہ وہ فارن منسٹر رہ چکا ہے, اس نے جو لمبی تمہید باندھی ہے, میرا خیال ہے کسی پریڈ گراؤنڈ میں اسے کوئی انسٹرکشن آئی ہوگی, آ کے اس نے یہاں پہ تقریر جھاڑ دی ہے. حرم نبوی مسجد المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امام ہمارے امام ہیں. ان روایات کو برقرار رکھتے ہوئے ہمیں اپنے داخلی سیاسی معاملات کو اہمیت نہیں دینی چاہیے, بلکہ ہمیں سعودی عرب کی دوستی, ان کا تعلق, حرمین شریفین کا احترام, اس کی فضیلت اور مسلمانوں کے وحدت کی علامت, اس پر اس اہمیت کو اجاگر کرنا چاہیے. قومی اسمبلی کے اجلاس کے آغاز میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امام شیخ صالح محمد بن البدیر نے تلاوت قرآن مجید کی. اسپیکر کی جانب سے امام اور ان کے وفد کو خوش آمدید کہا گیا. شیخ صالح کی موجودگی ہمارے لیے فخر اور روحانی اطمینان کا باعث ہے, یہ بھی کہا گیا, جبکہ شیخ صالح محمد نے فیصل مسجد میں جمعہ کا خطبہ دیا اور نماز جمعہ کی امامت بھی کرائی. آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے مسجد نبوی کے امام کی ملاقات. ISPR کے مطابق ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال. مسجد نبوی کے امام کا دورہ پاکستانی عوام کے لیے اعزاز کی بات ہے. مسجد نبوی کے امام نے کہا کہ پاکستان کا مسلم دنیا میں ایک اہم پاکستان خطے میں مقام ہے اور امن کے لیے بھرپور کردار ادا کر رہا ہے. آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے مسجد نبوی کے امام کی ملاقات. ISPR کے مطابق ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال. مسجد نبوی کے امام کا دورہ پاکستان عوام کے لیے اعزاز کی بات ہے. مسجد نبوی کے امام نے کہا پاکستان کا مسلم دنیا میں ایک اہم مقام ہے. اور اب ایک نظر موسم کی صورتحال پر. ملک بھر میں آج سے مونسون کے نئے سسٹم کی انٹری. 12 اگست تک بارشوں کے اسپیل کا امکان ہے. اسلام آباد، وسطی پنجاب، خیبر پختونخوا کے ساتھ ساتھ کشمیر اور گلگت بلتستان میں بادل برسیں گے. ادھر بلوچستان میں بھی تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید کسی بھی خبر کی تفصیل کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں express.pk. اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ایکس پر بھی فالو کر سکتے ہیں. تو باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے ایکسپریس.